अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, सबसे पहले तो कोरोना की हवाले से एक दफ़ा फिर हम समझते हैं कि हमारा ये फ़र्ज़ है कि आपको बताएं कि इस दफ़ा फिर बहुत ही खौफनाक तरीके से कोरोना फैलना शुरू हो गया है। और कल यानी कि जो 11 तारीख थी इतवार को, उसमें पाकिस्तान में आज तक जितने अरसे से कोरोना आया है, एक दिन में 24 घंटे में 100 से ज़ायद डेथ्स हुई हैं, इंतकाल कर गए लोग कोरोना से, और ये अब तक का हाईएस्ट नंबर है 24 घंटे का। और हुकूमत तो अपने तौर पर पूरी कोशिश कर रही है, सबको इत्ला दे रही है, बता रही है, बार बार बता रहे हैं कि खुदा रहा SOPs पर अमल करें। हम यकीनन हमारा पूरा का जो पूरा ईमान है वो यही है कि अल्लाह तवक्कल है, अल्लाह ही हमारी हिफाजत करेगा। लेकिन इससे पहले कि हमें भी मदद करनी है, वो कहते हैं ना, प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। और ये एक इंतहाई खौफनाक सूरत हाल बनती जा रही है। अगर आज भी हम, और ख़ास तौर पर जब रमज़ान आ रहा है, तो हमें और ज़्यादा सोचना है, एहतियात करनी है कि रमज़ान जैसे पाक बाबरकत महीने में हम तमाम हमारे जो दोस्त अहबाब साथी तमाम उम्मत मुसलमान के लोग महफूज रहें इस वबा से। लेकिन एहतियात फिर भी ज़रूरी है और एहतियात करना हम पर लाजिम है इस सूरत हाल में। और हम तवक्को यही करते हैं कि पाकिस्तानी अवाम, जो कि बाशऊर अवाम है, समझदार अवाम है, वो यकीनन ख्याल रखेंगे और इस वबाई मर्ज़ के ख़िलाफ़ जो लड़ना है वो उसका एक ही हल है कि आप SOPs पर अमल करें, फासला रखें, मास्क पहनें और अपने हाथ बार बार धोएं 20 सेकंड तक साबुन से। ये आम मैसेज है, चल रहा है, लेकिन अब हमें ज़्यादा ज़रा सीरियसली इस पर सोचना है। नाज़रीन, कल बिलावल भुट्टो साहब ने अपनी जो CEC थी उस पीपल्स पार्टी की, उसमें कुछ फैसले लिए और फिर आज कंटिन्यू किया। और जो एक सबसे बड़ा फैसला जो नज़र आया वो यही था कि जो PDM की जानिब से शो कॉज नोटिस उनको इशू हुआ था, वो उन्होंने फाड़ कर PDM के मुंह पर मार दिया। अब ये बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। वो कहते हैं कि जनाब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और ANP से माफी मांगी जाए शो का देने पर, और हम एक खुद मुख्तार आजाद पार्टी हैं, हम किसी की डिक्टेशन में नहीं आ सकते। और इस्तीफों का मामला जब आएगा हम देखेंगे, हम भी उस पर गौर करेंगे, लेकिन हम किसी के कहने पर नहीं चल सकते। अगर किसी को बहुत शौक है अभी इस्तीफे देने का तो 100 बिस्मिल्लाह दे दें। शाहिद खाकान अब्बासी साहब कहते हैं कि अब हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर एतमाद नहीं कर सकते और वो अब से PDM में नहीं रही, और जो भी PDM छोड़ेगा वो अपना नुकसान करेगा, ये शायद खाकान अब्बासी साहब ने कहा है। फिर अब्दुल गफूर हैदरी साहब से मैं देख रहा था, एक जगह चल रहा था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का आज का फैसला सियासी खुदकुशी है। और ये भी शायद खाकान अब्बासी साहब का ये भी ख्याल है कि जो जमात अपनी ज़बान पर कायम नहीं रह सकती वो PDM का हिस्सा नहीं हो सकती। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने PDM के तमाम ओहदों को छोड़ दिया है और बिलावल भुट्टो साहब ने वाज़े तौर पर कह दिया है कि जनाब क्योंकि अब हम PDM का हिस्सा नहीं है, तो उन्होंने कहा है कि एहतजाजन तमाम ओहदे जो हैं उनसे आप दस्तबरदार हो जाएं PDM के और हमसे माफ़ी मांगी जाए। मरियम नवाज साहिबा कहती हैं कि जनाब ये फैसला जो है वो PDM में दोबारा होगा। PDM की जब क़यादत बैठेगी, मौलाना फजलुर रहमान साहब फैसला करेंगे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कैसे जवाब दिया जाएगा। और शो कॉज जो किया गया था वो मौलाना फजलुर रहमान और PDM की दीगर जमातों ने मिलकर फैसला करके शो कॉज किया था। राना सनाउल्लाह साहब का ख्याल है कि अब हम दोबारा इकट्ठे हो सकते हैं, मिल बैठकर बात की जा सकती है। इन्हीं तमाम मामला पर बात करेंगे। मुझे ज्वाइन किया है अहमद यार हिराज साहब, चेयरमैन वज़ीर आज़म मुआइना टीम, बहुत बहुत शुक्रिया हिराज साहब आपका। सेनेटर ससी पिलीजो साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मेरे साथ हैं, बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर साहिबा। और डॉक्टर निसार चीमा साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, मेरे साथ शामिल हैं। पहले ज़रा बिलावल भुट्टो साहब की बात सुन लें, क्योंकि वो फरमाते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शो कॉज नोटिस को मुस्तरद करती है। जी, जानना चाहूँगा पहले डॉक्टर निसार चीमा साहब से कि मोहतरमा का आ तो गया, लेकिन बहुत स्ट्रॉन्ग वर्डेड और बहुत गुस्से में बिलावल भुट्टो साहब ने
یہ بات کی. کل جو انہوں نے باتیں کی وہ بھی آپ کے سامنے. انہوں نے کہا کہ اعظم نذیر تارڑ کو میں کس طرح ووٹ دے سکتا تھا اور اپنے ورکرز کو یا اپنے پارٹی ممبرز کو کیسے کہہ سکتا تھا کہ ان کے حق میں ووٹ کریں, جو کہ ان کے ساتھ کھڑے ہو کر مقدمہ لڑ رہے ہیں جنہوں نے بی بی محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کو شہید کیا. یہ کل کی بات ہے. تو اب پی ایم ایل این کے پاس اب آپشنز کیا ہیں؟ اب ہم سمجھ لیں کہ پی ڈی ایم از نو مور یا پی ڈی ایم انٹیکٹ ہے ابھی بھی؟ دیکھیے ضمیر اعظم صاحب, میں تو بہت پر امید رہنے والا شخص ہوں, بہت آپٹمسٹک ہوں, اور یہ ساری جو غلط فہمیاں پیدا ہوئی, جو کچھ اس طرح کے جو مخالفانہ اسٹیٹمنٹس بھی آئیں دونوں طرف سے, یہ نہیں آنی چاہیے تھی, اور یہ بہت ہی افسوسناک ہے. اور سچی بات یہ, جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ بڑے ہم ایک عظیم مقاصد کے لیے اکٹھے ہوئے تھے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ, اور وہ مقاصد یہ تھے کہ ملک میں حقیقی جمہوریت کی بحالی کو یقینی بنایا جائے, ملک میں قانون کی حکمرانی اور آئین کی بالادستی کو یقینی بنایا جائے. اور یہ جو نااہل و ظالم حکومت مسلط کر دی گئی ہے, جو یہ ہے کہ جو عذاب کی شکل میں اب یہ پوری قوم اس کو بھگت رہی ہے, یہ ہے کہ اس سے نجات حاصل کی جائے. یہ مقاصد تھے, اور ان مقاصد کے حصول کے لیے ہم سارے اکٹھے ہوئے تھے. اسٹریٹجی میں اختلاف بھی رہا, لائے عمل میں اختلاف ہوتا ہے, کانس ڈفرینس اوپینین ہوتی ہے, لیکن چونکہ مقاصد کے حوالے سے ہم سب یکسو تھے, اس وجہ سے مجھے یقین ہے اب بھی کہ انشاءاللہ یہ جو ہے یہ اس کو ایڈریس کر لیے جائیں گے ساری ایشوز. یہ جو دراڑیں پیدا ہوئی ہیں انشاءاللہ یہ ہے کہ یہ لیکن ڈاکٹر صاحب معاملات ہوں گے, اور ہم یہ ہے کہ بالکل اپنے مقاصد کے حصول کے لیے پھر اکٹھے جدوجہد کرتے رہیں گے. ڈاکٹر صاحب بالکل سمجھ میں آتی ہے کہ آپ اپنے مقاصد کے لیے پرامن جدوجہد جاری رکھیں گے, لیکن شو کاز کی لینگویج بڑی عجیب سی تھی, اور اس کے بعد کی سٹیٹمنٹس بھی آپ ہی کی لیڈرشپ کی طرف سے بہت سخت اسٹرانگ ورڈڈ لینگویج آتی رہی. تو یہ ساری صورتحال تو پھر یقیناً تکلیف دہ ہونی کسان پیپلز پارٹی کے لیے. دیکھیے میں ضمیر اعظم صاحب, میں کوئی یعنی اس کی طرف یہ میں الزامات اور جوابی الزامات کے چکر میں نہیں پڑنا چاہتا. میں تو یہ کہ اصولی بات کرنا چاہتا ہوں کہ جس کا بھی قصور ہے, ہم چونکہ مقاصد ہمارے بڑے ہیں, یہ بڑے ہیں, یہ جو غلط فہمیاں ہیں ان کی نسبت مقاصد ہمارے بہت اونچے اور بہت بلند ہیں, بہت بڑے مقاصد ہیں جن کے لیے ہم اکٹھے ہوئے تھے. مقاصد جب بڑے اور ان کے حوالے سے کوئی اختلاف نہ ہو, سب یکسو ہوں, تو پھر یہ اس طرح کی غلط فہمیاں دور ہو جاتی ہیں. اور مجھے انشاءاللہ پوری امید بھی ہے, میری خواہش بھی ہے کہ یہ غلط فہمیاں دور ہوں. چلیں, شازیہ مری صاحبہ, بلاول بھٹو صاحب کے اندر غصہ بھی نظر آ رہا تھا, اور پھر کل جو انہوں نے بات کی نذیر تارڑ صاحب کے حوالے سے, بہت سارے سوالات اٹھ رہے ہیں کہ آپ نے تو آپ ہی کی مطلب حکومت تھی جس میں بی بی صاحبہ کے مینشن کیے ہوئے نام, پرویز الہی صاحب کے نام کو مینشن کیا تھا کہ یہ میرے خلاف جو ہے معاملہ ہو سکتا ہے, یہ میرے قاتل ہو سکتے ہیں, اور پھر معاملات بھی چلتے رہے اس طرح. وہی آپ کے ڈپٹی پرائم منسٹر بھی بنے, اور صرف اعظم نذیر تارڑ صاحب پر اتنا غصہ کیونکہ وہ صرف اپنا ایک پروفیشنل وکالت کر رہے ہیں, کسی کا کلائنٹ ہیں ان کے. شکریہ ضمیر صاحب. ہمارے جو بھائی ہیں امام صاحب, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ بڑے ہی مثبت سوچ رکھنے والے ہیں. کاش کے میڈیم کے سربراہی اور اسٹیئرنگ کمیٹی میں لوگ جو نون لیگ کو ریپرزینٹ کر رہے تھے وہ بھی اسی سوچ کے وہ حامل ہوتے ہیں. صورتحال یہ ہے کہ رویہ بڑا ہی افسوسناک رہا ہے مسلم لیگ نون کے ان ساتھیوں کا. میں ساری مسلم لیگ نون کو بھی نہیں اس پر ڈالتی کو کوسچن مارک, لیکن شاید خاقان عباسی صاحب بڑی ریسپیکٹ کرتے سب, اسی وجہ سے اتحاد بنانے کی کاوشیں کی, کوششیں کی چیئرمین بھٹو زرداری صاحب اور ہماری پارٹی نے. بالکل. میں شاید خاقان عباسی صاحب کے حوالے سے جو آج انہوں نے 2-3 باتیں ایک نجی چینل پر میں سن رہا تھا, انہوں نے کہا کہ پاکستان پیپل پارٹی پر اب اعتماد نہیں کیا جا سکتا, پیپلز پارٹی اب پی ڈی ایم میں نہیں رہ سکتی, جو جماعت اپنی زبان پر قائم نہیں رہ سکتی وہ پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہو سکتی. یہ شاید خاقان عباسی صاحب کی سٹیٹمنٹس ہیں. ضمیر صاحب اب آپ خود بتائیں, آپ کی ماشاءاللہ بڑی دور نظری سے طریقے سے ساری چیزوں کو دیکھتے ہیں آپ. شاید خاقان عباسی ہوں, احسن اقبال صاحب ہوں, بڑے سینئر لوگ ہیں, بڑی امیدیں بھی ہم کرتے ہیں
करते थे, या आरड़ साहब तो ठीक है नए आए, उन्होंने भी जल्दबाजी पता नहीं क्या थी। इन लोगों को मुझे नहीं पता किस किस्म की जल्दबाजी थी या चीजों को इतना नेगेटिवली क्यों वो न सिर्फ खुद देख रहे थे लेकिन लोगों को भी दिखाने की कोशिशें की। दरारें जो पड़ी है उसकी असली जड़ जो देखी जाए तो इन रहनुमाओं की जो बयानात से शुरू हुई है, इल्जाम दर इल्जामात। फिर मौलाना साहब ठीक भी नहीं थे, वो थे ही नहीं। इतनी जल्दबाजी क्या थी कि एक कट्ठ जमा करके वो मीटिंग भी आप नाम उसका नहीं दे सकते। ये कोई इताअत एक्शन ही नहीं था, इस इताअत का कोई आइन नहीं था, एक रेजोल्यूशन थी जिसकी पॉइंट्स थी, वो डायरेक्शन दे रही थी, हम उस पर जदोजहद कर रहे थे पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट के बाहर। चले बिल्कुल, मैं बिल्कुल मैं समझता हूं, लेकिन क्या अब ये माफी नामे से कम कोई मतलब उम्मीद नहीं की जा सकती जब तक पीडीएम की दीगर जमातें, जिस तरह मरियम साहिबा ने आज का, वो भी हम आपको सुनवा देते हैं कि उन्होंने कहा कि जी ये तो मौलाना फजलुर रहमान साहब का और पीडीएम का जमा, तो जब तक माफी नामा नहीं आएगा तब तक कोई उम्मीद नहीं है पीपल्स पार्टी दोबारा पीडीएम के फोरम पर जाकर बैठ सके। जमीर साहब कर दी उन्होंने, ये तो कोई किसी चीज की तुक नहीं बनती। शोकाज नोटिस का अख्तियार किसने दिया था काका अब्बासी साहब को? अगर वो ऐसी जो है बेढंगी किस्म की चीज जो है वो करेंगे, इसको हम अपनी ठोकर पे रखते हैं। सही कहा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने, सीसी हमारी जो बैठी थी उसमें सारी सुबह की नुमाइंदगी है, आजाद कश्मीर सारी बड़ी पार्टी पीपुल्स पार्टी। 2 दिनों तक उन्होंने सर से सर मिलाकर सबको बड़ा बुरा लगा, एक ये इंसल्ट की तरह ये लगा। उन्होंने रद्द किए ये सारी चीजें, इस वजह से हमारा रिएक्शन जो था वो जस्टिफाइड है। और हमने कहा है कि हम प्रोटेस्ट में, बिलावल साहब का अभी फुटेज दिखाया, उन्होंने कहा प्रोटेस्ट में हम जो है इस्तीफा दे रहे हैं और अनकंडीशनल अपॉलॉजी जो है अगर वो नहीं आएगी तो जाहिर बात है फिर हमारा दूसरा जो लाएअमल होगा जमीर साहब, वो फिर थोड़ा सा जाहिर बात है वो हमें फिर लोग सही बिल्कुल सही। अहमद यार हिराज साहब, आप मतलब एज एन ऑब्जर्वर, अब पीडीएम के हवाले से आपके सामने चीजें आ गई, शेख रशीद साहब की भी स्टेटमेंट्स आई हैं, लेकिन मैं चाहूंगा कि एज ए पॉलिटिकल ऑब्जर्वर अब आपको पीडीएम में लगता है कि अगर पीपल्स पार्टी इसी अपने स्टैंड पर कायम रहती है तो वो जान दोबारा नजर आएगी पीडीएम में, जिस तरह पहले लग रहा था कि जी लॉन्ग मार्च भी होगा और फिर शायद एक पॉइंट पर इस्तीफे भी हो जाते? ज़मीर अदर साहब, इनका तो दोनों जमातों का, अच्छा बाकी जमातें नहीं है इसमें, लेकिन ये जो मेन इस वक्त पिक्चर में है वो तो पीपल्स पार्टी और नून लीग की बात होती आ रही है या JUIF की होती आ रही है। अब आप इन 3 जमातों को देखें ना तो इनका JUIF तो कभी किसी पार्टी के साथ अलायंस करती है, कभी किसी के साथ करती है, लेकिन नून लीग और पीपल्स पार्टी का अलायंस ना कभी किसी को नजर आता था, ना कभी ये मुतवक्के होता था। अगर आपको याद भी हो 2-3 साल पहले, ये पिछले इलेक्शनों से भी पहले, नसीम ज़हरा के प्रोग्राम में इमरान खान साहब ने कहा था, आई थिंक उन्हीं के प्रोग्राम में कहा था कि जी जिस वक्त मैं अपनी कार्रवाई शुरू करूंगा हुकूमत में आने के बाद तो आप देखना ये सारी जमातें इकट्ठी हो जाएंगी। तो आगे से उन्होंने कहा कि जी सारी हो सकती है लेकिन नून लीग और पीपल्स पार्टी इकट्ठी नहीं हो सकती। यदि एनालिस्ट का तब भी ये ख्याल था कि ये दोनों जमातें इकट्ठी नहीं हो सकती, बिकॉज इनकी आपस में एक हिस्ट्री है, लॉन्ग हिस्ट्री ऑफ पॉलिटिकल स्ट्रगल अगेंस्ट ईच अदर। आइडियोलॉजी डिफरेंट, नजरियाती डिफरेंसेस हैं। पीपल्स पार्टी जो है वो सेंटर लेफ्ट है, PMLN शायद सेंटर राइट है, प्रॉब्ली इस वजह से। एग्जैक्टली। तो अभी ये जिस वक्त पीडीएम इनकी बनी भी है उस वक्त भी कई लोगों को ये अंदाजा था कि बाकी सारी जमातें तो शायद इकट्ठी हो सकती हैं, अकेली पीपल्स पार्टी के गिर्द सारी जमातें इकट्ठी हो सकती हैं, अकेली नून लीग के गिर्द भी इकट्ठी हो सकती हैं, लेकिन ये दोनों एक इत्तेहाद का हिस्सा इन द लॉन्ग टर्म नहीं रह सकेंगे। अब वो हमने देख लिया, इनके जो इकट्ठे होने का मरकज था, जो उसका फोकस था, वो था पीटीआई गवर्नमेंट को हटाना। अब ये हमें नजर आ रहा है कि इनके जो डिफरेंसेस हैं वो इस फोकस से ज्यादा बड़े थे। ये जो मकसद हासिल करना चाहते थे वो मकसद इनके आपस के तनाव से के मुकाबले में वो मकसद छोटा पड़ गया और इनका तनाव आपस में जो है वो उजागर हो गया। पीपल्स पार्टी का स्टैंस आपको, अहमद यार हिराज साहब, अगर दोनों में से किसी एक पार्टी का स्टैंस आपको मतलब अप्रिशिएट करने को कहा जाए तो इस वक्त मौजूदा सिचुएशन में आप किस पार्टी का स्टैंस जो है वो अप्रिशिएट करेंगे एज ए पॉलिटिकल ऑब्जर्वर, नॉट एज ए मेंबर ऑफ PTI? आई विल अप्रिशिएट पीपल्स पार्टी स्टैंस। वो कम से कम स्टेबिलिटी की तरफ तो जा रहे हैं। उनका जो भी डिसीजन है उसके नतीजे में एक इलेक्टेड गवर्नमेंट को
आगे चलने का मौका मिल रहा है और पार्लियामेंट के अंदर सारी डिबेट होने का मौका मिल रहा है। सही। जिस किस्म की लॉन्ग मार्च और इस तरह की हरकतों के साथ तो आप खुद जमहूरियत को नुकसान पहुंचाने वाली बातें करने वाली बात है ना। सही, मतलब तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो स्टैंड है, इस पर हम अभी मुझे कहा जा रहा है ब्रेक के बाद हम निसार डॉक्टर साहब से जाएंगे कि अगर कुछ स्टैंड में गलत था तो पीडीएम के फोरम पे पीएमएलएन की लीडरशिप ने क्यों नहीं ये बात समझ ली वक्त पर ही और कोशिश नहीं की कि ये तमाम सब पार्टीज इकट्ठी रहती। ब्रेक के बाद सस्ती पिलिजो साहिबा, ये एक बहुत बड़ा सख्त इल्ज़ाम है कि हुकूमती अरकान के साथ मिलकर ऑपोजिशन की लीडर ऑफ द ऑपोजिशन की सीट पर कब्जा किया है। मतलब ऑपोजिशन के ऊपर अगर ये इल्ज़ाम लग जाए तो वो बड़ा मतलब संगीन समझा जाता है। अमीर साहब बेसिकली हम या हमारी पार्टी, इवन मेरी फैमिली भी, सासी फैमिली है, खुद में भी बड़ी बर्दाश्त की हमने है, शुरू से बहुत सारी चीजों से गुजरे हुए लोग हैं सासी तरह। लेकिन ये जो लैंग्वेज इस्तेमाल की जा रही है हमें कबूल नहीं है। ये गलती पे तेल का काम कर रहे हैं। और राना सनाउल्लाह खान साहब जो है वो आज क्या तुक पड़ी थी कि ये सारी चीजें पहले तो वो हमें क्लियर करें। पंजाब में जब अदम एतमाद वाला भी तो ऑप्शन था, सिर्फ इस्तीफा वाला थोड़ी था। इस्तीफा वाला ऑप्शन तो पीडीएम के प्लेटफॉर्म से वो आखिरी ऑप्शन के तौर पे था, पहले ऑप्शन के तौर पे नहीं था। पंजाब में अदम एतमाद वाला या दूसरी जगह वो तो खा गए। जो सेनेट में अरेंजमेंट मैनेजमेंट हुई वो तो उसका कोई जवाब नहीं। आजाद कश्मीर में माइनॉरिटी के होते हुए होने के बावजूद, जो आज बिलावल साहब ने भी बात की, उन्होंने अपोजिशन लीडर लेकर आना चाहा। और यहाँ नेशनल असेंबली में भी अपोजिशन लीडर भी उनका, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी भी उनकी, दूसरी जो बड़ी तगड़ी कमेटीज है वो भी उनकी। इस तरह नहीं, पहले तो पार्लियामेंट में बैठने के कायल नहीं थे। जब हमने उनको रास्ता ये दिखाया कि भाई थोड़ा सा सारे ऑप्शन आप इस्तेमाल करेंगे। आज वो अगर पीएमएलएन डस्का सेलिब्रेट कर रही है तो शायद वो भी पीपल्स पार्टी की ही कोशिश है, क्योंकि इस्तीफे से मना करना की वजह ही थी कि आज बाय इलेक्शन में पीएमएलएन सेलिब्रेट कर रही है डस्का। दिल की आवाज कही वरना आलम, सॉरी मुझे आवाज, ये जो कामयाबियां जो लोग कह रहे हैं कि छोटी बड़ी नहीं, बड़ी कामयाबियां हैं ज़मीनी इंतखाबात में, ये लोग तो सिरे से बेचने के लिए तैयार नहीं थे। हमने उनको वो राहें दिखाई, हमने जो है ट्रांसपेरेंट और जो कराची NA 249 में कुछ हेल्प आउट कर रहे हैं पीएमएलएन को। नहीं जी, इलेक्शन ही एताज नहीं है। कराची में हम खुद जो है ताल्लुक जो है, जाहिर बात है पूरे पाकिस्तान में हमारी पार्टी है, लेकिन सिंध का रोल ज्यादा बनता है, मैंडेट भी दिया है। तो कराची में हमारे लोग जो है, मंदुखल साहब एक बहुत ही जबरदस्त हमारे उम्मीदवार हैं। लेकिन फैसल वाडा के बाद रनर्स अब तो शहबाज शरीफ साहब से थे, तो उनका तो एक साइजेबल मतलब राइट तो नहीं देना चाहिए उस पॉइंट ऑफ व्यू से। जमीर साहब, हम भी एक पार्टी है, खुदा को मानिए, हमारा सही बिल्कुल सही। चलें, मैं चीमा साहब की तरफ जाऊंगा। बाकी राना सनाउल्लाह साहब की ये बेतुकी बातें थी, इसमें आज कोई नहीं था। उन्होंने जल्दी पे तेल का काम किया है। हम बाहमी म्यूचुअल रेस्पेक्ट के साथ चलना चाहते हैं। अभी भी हम समझते हैं ये चीजों को ठीक करें। बिल्कुल। चीमा साहब, बिलावल भुट्टो साहब कहते हैं कि पीडीएम मैंने बनाया। क्या कहा ये जरा सुन ले, एक छोटी सी मुख्तसर सी बात है, फिर मैं आपका कमेंट। आप बहुत ऑप्टिमिस्टिक हैं, तो इस बात के बाद फिर आपका क्या राय है मैं जानना चाहूंगा। चीमा साहब, ये तो एक तो आ गया, दूसरा ये कि माफी नामा के लिए आप लोग तैयार हो जाएंगे, माफी मांगेंगे बाकी पीडीएम की जमातें, पीपल्स पार्टी और एएनपी से? देखिए मैं गुजारिश करूँ कि जो ये रंजिशें जो नहीं होनी चाहिए थी, पैदा इस तरह हुई, तो सबसे आम बात थी वो ये थी कि आप जानते हैं कि यूसुफ गिलानी साहब हमारे मुस्तरफ़ा उम्मीदवार थे। हमने भरपूर साथ दिया उनका, उनको सेनेटर बनवाने के लिए। आप ये भी जानते हैं कि उनको सेनेट के चेयरमैन बनवाने के लिए हमने हर तरह का तामुल किया। और मुझे यकीन है, देखिए उस वक्त वैसे अगर चीज तय हुआ था कि सेनेट के चेयरमैन अगर पीपल्स पार्टी से होंगे तो लीडर ऑफ द अपोजिशन सेनेट से मुस्लिम लीग से होंगे। मरियम साहिबा ने उस्मान बुज़दार साहब का वोट ऑफ जी कि अगर फर्ज करें गिलानी साहब को ना हो सके, जो कि मैं समझता हूँ कि वो मुंतखब हो गए थे,
ان کے ووٹ جو ہے وہ بالکل غیر قانونی طور پر ناجائز طور پر مسترد ہوئے. اچھا لیکن یہ ہے کہ فرض کریں نہیں وہ ہوئے تو انہیں اگر یہ پیپلز پارٹی نے فیصلہ کیا کہ انہیں لیڈر آف دی اپوزیشن بننا چاہیے تو میرے خیال میں بڑا آسان طریقہ یہ تھا کہ پیپلز پارٹی کی قیادت میں سے کوئی شخص کوئی ہمارے قابل احترام ہے سارے زرداری صاحب نہیں بالکل صحیح ہے لیکن اور گیلانی صاحب بھی پرویز حسن صاحب بھی ان میں سے کوئی شخص پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ صاحب سے بات کر لیتے تو یہ مسئلہ آسان طریقے سے حل ہو جاتا. اور انہوں نے ڈاکٹر صاحب نے روایتی فراق دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے یوسف زائی گیلانی صاحب کے نام سے اگری کر لینا تھا. اب یہ ہے کہ اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ اب بھی حل یہ ہے کہ یہ تو آج مریم صاحبہ نے کہہ دیا نا ڈاکٹر صاحب آج تو مریم صاحبہ نے کہہ دیا کہ نوٹس دینے کا فیصلہ پی ڈی ایم کا تھا. مولانا فضل الرحمان صاحب کی قیادت پر یقین ہے اور ان کی دانشمندانہ سوچ پر چھوڑتے ہیں کہ وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں. ہمیں ان کی قیادت پر پورا اعتماد ہے. یقیناً آنے والے دنوں میں پتہ لگے گا. احمد یار ہراج صاحب یہ تو ہے لیکن پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے پیپلز پارٹی نے ایک آپشن دی تھی کہ جی چیف منسٹر پنجاب کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس لایا جائے جس پر کہا یہ جا رہا ہے کہ حمزہ شہباز اور شہباز شریف صاحب تو تھوڑے سے ایگری تھے لیکن مریم نواز اور میاں نواز شریف صاحب اس بات پر قطعی طور پر اتفاق نہیں کر رہے تھے. تو اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب اگر یہ علیحدہ کوئی موو چلتی ہے جس میں حمزہ اور شہباز مل کر پیپلز پارٹی کے ساتھ تو آپ لوگ تیار ہیں اس کو فیس کرنے کے لیے کیونکہ کہا جا رہا ہے عید کے بعد ووٹ آف نو کانفیڈنس پہ آئیں گے؟ دیکھیں نا ہمیں تو خیر کی توقع نہیں ہے نا اس جماعت سے نہ اس جماعت سے. ہماری تو یہ اپوزیشن ہے دونوں جماعتیں یہ مل کے کریں یا الگ الگ کریں ہم نے بہرحال فیس تو کرنا ہے. یہ جو بھی کارروائی کریں گے اس کو انشاءاللہ تعالی ہماری حکومت فیس کرے گی. لیکن یہ جو آپ نے ابھی جو سینیریو پیش کیا ہے یہ تو بڑا انٹرسٹنگ آپ نے سینیریو بنا دیا ہے کہ یعنی نون لیگ میں اب قیادت کی تبدیلی ہونے جا رہی ہے. دیکھیں اب یہ ہو سکتی ہے نہیں ہو سکتی لیکن بہرحال یہ تو نظر آ رہا ہے کہ مریم صاحبہ کی قیادت میں تو نون لیگ اپنے نتائج جو حاصل کرنا چاہتی تھی وہ نہیں حاصل کر سکتی. لگتا تو اسی طرح ہے کہ they will have to change their stand now and change their stance. اور کیا حاصل کرنا چاہتی تھی مریم صاحبہ؟ یہ کہ پی ڈی ایم بنا کے تو نیا الیکشن کی طرف جانا چاہتی تھی یا ان ہاؤس چینج کرنا چاہتی تھی جو بھی وہ چاہ رہی تھی. مطلب کوئی ذاتی ایشو نہیں تھا ذاتی معاملہ نہیں تھا مریم نواز صاحبہ کا؟ نہیں معاملہ تو ذاتی ہی ہے نا. بنیاد تو ذاتی معاملات ہی ہے. یا ان معاملات کے اوپر کوئی لے دے ہو جاتی یا پھر یہ اپنا جو بھی پریشر ٹیکٹکس یوز کر رہی تھی لانگ مارچ یا پارلیمنٹ کے اندر ان ہاؤس چینج کی کوشش وہ جو بھی نا معاملہ تو بہرحال بنیاد تو وہی ہے جنید حضرت صاحب جو کیسز والی بنیاد ہے جو یہ بار بار کہتے ہیں کہ جی یہ وکٹمائزیشن ہو رہی ہے اور یہ ایکچوئل کیسز نہیں ہو رہے ہیں جبکہ یہ سارے کیسز ان کے اپنے دور کے بنے ہوئے ہیں تو پی ٹی آئی دور کا تو ان پہ کوئی کیس نہیں بنا. چلیں بالکل صحیح. ذرا تھوڑا سا بریک پہ جانے کے بعد جب بریک سے آنے کے بعد تھوڑا سا آنے کی کوشش کریں گے کہ اب کیا پاکستان تحریک انصاف بھی تھوڑی سی پریشان ہے. ان کی لیڈرشپ جہانگیر ترین صاحب کے معاملات دیکھ کر پھر ملتان میں ایک بہت بڑا آج ظہرانہ بھی ہوا اور پھر جو اسٹرینتھ دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں جہانگیر ترین صاحب اس پر بھی بات کریں گے بریک کے بعد. جی احمد یار ہراج صاحب یہ تو کافی معاملات اور سننے میں آ رہا ہے کہ نمبر بڑھتا جا رہا ہے پنجاب میں خاص طور پر ساتھیوں کا جہانگیر ترین صاحب کے ساتھیوں کا. دیکھیں اب یہ تو جو مریم صاحبہ کو موقع مل گیا اور دوسروں کو بھی موقع ملے گا اس موضوع پہ بات کرنے کا تو ظاہر ہے یہ تو باتیں کریں گے. جہانگیر ترین صاحب کا جو معاملہ ہے اس کو بہرحال لائٹلی تو نہیں لیا جا سکتا. ان کی ایک بہت بڑی خدمات بھی ہیں پی ٹی آئی کے لیے اور پی ٹی آئی کے جو ممبرز ہیں الیکٹڈ ممبرز ہیں ایم ایل ایز ایم پی ایز ان کے ساتھ ان کے رابطے بھی اور تعلقات بھی ہیں. اور پی ٹی آئی کے اندر ایک بہت بڑا فیکشن جو ہے ایک بہت بڑی تعداد بہرحال یہ سمجھتی ہے کہ اس کیس کو جس طریقے سے ہینڈل کیا جا رہا ہے اس طرح ہینڈل نہیں کرنا چاہیے تھا. تو اس میں یہ تمام حضرات جو ترین صاحب کے ساتھ مل رہے ہیں اظہار یکجہتی کر رہے ہیں تو اپنا موقف پیش کر رہے ہیں.
اور اس میں خان صاحب کے ساتھ بھی ترین صاحب کا یقیناً رابطہ ہوا ہوگا، کوئی بات چیت ہوئی ہوگی. تو میں نہیں سمجھتا کہ اس معاملے کو جس طرح مریم صاحبہ یا اپوزیشن کے دیگر لوگ جو توقع رکھتے ہیں کہ کوئی نتیجہ اس میں سے ان کی مرضی کا نکل آئے گا، میں نہیں سمجھتا یہ حالات اس طرف جائیں. لیکن بہرحال اس معاملے کو لائٹلی نہیں لیا جا سکتا. لائٹلی نہیں لیا جا سکتا. چیمہ صاحب، اس سچویشن سے فائدہ اٹھائیں گے اپوزیشن، خاص طور پر پنجاب میں بزدار صاحب کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس کی تحریک لائیں گے؟ چیمہ صاحب کو آواز شاید نہیں جا رہی. سسی پلیجو صاحبہ، آپ کی طرف سے پیپلز پارٹی کے لیڈر کی طرف سے کہا گیا تھا کہ عید کے بعد ووٹ آف نو کانفیڈنس کی تحریک لائی جا سکتی ہے. تو یہ اب جو ساری صورتحال بن رہی ہے، مریم صاحبہ کا بیان بھی آپ نے سن لیا، تو اب پیپلز پارٹی کا جو ایک بیانیہ ہے خاص طور پر پنجاب حکومت کے حوالے سے، اس کو کوئی تقویت ملتی نظر آ رہی ہے آپ کو کہ باقاعدہ ایگریسیولی اس کو پرسو کریں گے؟ کیونکہ مریم نواز اور میاں نواز شریف تو شاید اس حق میں نہیں ہیں کہ موجودہ حالات میں ووٹ آف کانفیڈنس لایا جائے عثمان بزدار صاحب کے خلاف، یا پھر حمزہ شہباز کو چیف منسٹر بنایا جائے. کافی کچھ ہو سکتا تھا. اپوزیشن کے جھولی میں کافی چیزیں پڑ سکتی تھی. اچھی اسٹریٹجی سے ایسے جا رہے تھے، لیکن کچھ نادان دوستوں کی وجہ سے یہ پخ ڈال دیے انہوں نے. یہ سمجھ سے بالا تر ہے کہ جب لانگ مارچ ہونے والا تھا تب وہی ساری چیزیں کیوں ہوگی جو ہم بھی تیاری کر رہے تھے. لیکن ضمیر صاحب کہنے دیں مختصراً، سیاست بڑی بہرحم چیز ہے. ابھی ترین صاحب کی بات ہو رہی تھی، کبھی ان کے جہاز کے مسافر، یہ ساری چیزیں اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا ساری چیزیں متواتر، اور گھر کے بھیدی تھے، گھر کے لوگ تھے، اور پھر معاملہ یہاں تک پہنچا. تو اب جب عددی لحاظ سے ایک چیلنجنگ صورتحال ہے خاص کرے پنجاب میں، اور بقول رانا ثناءاللہ کے ایک جیب میں پنجاب اسمبلی، دوسری جیب میں نیشنل اسمبلی ترین صاحب کے حوالے سے، تو obviously تھوڑا سا ایسا ہوتا ہے، دکھنے میں آ رہا ہے کہ ہم اس چیز کو ہوا نہ بھی دیں تو ایک خطرے کی گھنٹی بج رہی ہے. اور یہ لوگ پولیٹیکل اتنے نہیں ہیں، خان صاحب کی ٹیم تتر بتریاں وہاں سے لیے ہوئے لوگ ہیں، تو ان میں سینس تھوڑا سا سیاسی سمجھ بوجھ اس طرح سے شاید نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ چودھری شجاعت اور چودھری صاحبان سے کوئی مشورہ کر لے تو کچھ بات بھی بنے. تجربوں سے چیزیں آتی ہیں، ایسا نہیں ہوتا انصاف تبدیلی کریں گراؤنڈ پر کچھ بھی نہیں ہے، ہوا میں تیر چلاتے جائیں. لیکن ایسا نہیں، شوگر ملز، شوگر مافیا کے آپ لوگوں کے بھی کچھ ہیں، پی ایم ایل این کی بھی ہیں، تمام سیاسی جماعتوں کی شوگر ملز ہیں. اب معاملات تو اگر صرف جہانگیر ترین صاحب کی طرف اتنا فوکس ہوگا تو پھر سچویشن تو ایسی بنے گی. بالکل. ڈاکٹر چیمہ صاحب، آپ سے جاننا چاہوں گا کہ کیا اب جو ماحول بن رہا ہے پنجاب میں، اتنے سارے ایم پیز جو ہیں وہ جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ جا کر کھڑے ہو گئے ہیں، ایک امید ہے، ایک مطلب ایک آپشن ہے اگر پی ایم ایل این تھوڑا سا اگریسیولی پیپلز پارٹی کے مشورے پر چلے تو عثمان بزدار صاحب کو ہٹایا جا سکتا ہے، پی ایم ایل این کے حمزہ شہباز صاحب کو چیف منسٹر بنایا جا سکتا ہے. تو اس پہ مانیں گی مریم نواز صاحبہ اور میاں نواز شریف؟ چیمہ صاحب، نثار چیمہ صاحب کو میرے خیال میں میری آواز نہیں جا رہی ہے. یقیناً ایک سوال تو ہے. احمد یار راج صاحب، ذرا تھوڑا سا دوبارہ اس طرف میں آنا چاہوں گا. اب اسٹریٹجی کیا ہے؟ کسی نے کوشش کی ہے جہانگیر ترین صاحب تک رابطہ کرنے کی، یا جو ان کے ساتھ لوگ جا رہے ہیں، مل رہے ہیں، ان کی سپورٹ کر رہے ہیں، ان تک کوئی رسائی کرنے کی کوشش کی گئی ہے؟ کئی لوگ ہیں پارٹی کے اندر جو ظاہر ہے کہ دونوں سائڈوں پہ ڈیفیوز کرانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جو ادراک رکھتے ہیں اس معاملے کا کہ یہ اگر اپوزیشن اس طرح کی خواہشات لے کے بیٹھی ہوئی ہے، اگر معاملہ ہاتھ سے نکل جائے تو پھر اس طرف کو بھی کسی بھی طرف کو جا سکتا ہے. جیسے میں نے پہلے کہا کہ اس کو لائٹلی تو ہرگز نہیں لیا جا سکتا. صحیح. احمد یار راج صاحب، ایک کوئکلی اگر ایک بات اور بتا دیں کہ ہماری اطلاعات یہ تھیں کہ شاید عید سے پہلے پرائم منسٹر خود چیف منسٹر پنجاب اور چیف منسٹر کے پی کو تبدیل کر دیں، اور کیونکہ جو کابینہ میں تبدیلیاں آنی ہیں اسی کا ایک جو ہے وہ تسلسل میں یہ یہاں پہ بھی کوئی تبدیلیاں متوقع ہیں. آپ کی اطلاعات ہیں ایسی کچھ؟
دیکھیں یہ اخبارات کی حد تک ہے. پرائم منسٹر نے جو بھی تبدیلی کرنی ہوتی ہے وہ اس کو پہلے جو مستحق تو نہیں کرتے نا, وہ تو اچانک ہی کوئی فیصلہ ہوتا ہے, اور فیصلے ظاہر ہے وہ خود بیٹھ کے سوچ کے کرتے ہیں جو بھی انہوں نے کرنا ہوتا ہے. لیکن بہرحال اسلام آباد میں یہ بات گردش ہو رہی ہے کہ تبدیلیاں آ رہی ہیں. بالکل, اسلام آباد میں تبدیلیوں کی جو ہے چل رہی ہیں, پاور کوریڈورز میں, پاور ڈرائنگ رومز میں. اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان صاحب کیا فیصلہ کرتے ہیں. احمد یار ہراج صاحب, سینیٹر سسی پلیجو, ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب, آپ تینوں کا بہت شکریہ. ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.